جو موم بتی میں پہنچ گئے, شمع کے شولے کی طرح بیچارہ پروانے میں پہنچ گئے. بہادروں کی طرح ایک بھرپور حملہ کر دیا, یہاں تک کہ ہم نے اپنا علم دے دیا اور ہم معلوم یعنی معشوق حقیقی تک پہنچ گئے. مکانی چاند طلوع ہوا جو نہ آسمان میں ہے نہ زمین پر, جس کی تابناک روشنی میں ہم وہاں پہنچ گئے جہاں اچھے اور برے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بنے ہی میں رہا اور ہم اس لال یعنی گوہر عقل کے حضور تک پہنچ گئے جو اپنی وسعت نورانیت کی وجہ سے کائنات میں سمویا نہیں جاتا. آیت الکرسی کے ذریعے جس میں اسم اعظم کے عظیم ترین اسرار پوشیدہ ہیں, ہم نے عرش اعلیٰ کی طرف پرواز کیا کیونکہ جب ہم نے حی یعنی زندہ انسان کامل کو دیکھ پایا اور پہچان لیا تو ہم قیوم تک پہنچ گئے. آج جبکہ ہم اس علم و عرفان کے باغ کی بدولت ساز و سامان کے ساتھ ہیں, تو اے خواجہ تو یہ گمان نہ کرنا کہ ہم اس باغ سے محروم آئے ہیں.
ہماری دینی غیرت و مردانگی کا یہ عالم ہے کہ ہم نے قیصر روم ہی کے سامنے زنار توڑ دی۔ اے تبریز، تو یہ قصہ دنیا کو سنا دے کہ ہم اب روم میں پہنچ گئے ہیں۔